نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسوله النبي الأمين الحنين المتين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم शौकत भाई और उनकी फैमिली को सबसे पहले बहुत बहुत मुबारकबाद हो। आपने औरतें आगे के बैठ सकती हैं, सामने बैठ जाए, आप लोगों ने पहली ईद मिलादुन नबी की हमारे सिलसिला रहीमे की महफिल मुनाकिद की है। हर शय का जो वजूद है वो आका अलैहि सलाम की जात है। हर शय का वजूद आका अलैहि सलाम की जात है। मामूर हदीस है सूरह नूर में, हदीस पाक में जो हदीस नूर है उसमें आका अलैहि सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे पहले जब कुछ नहीं था तो अपने नूर से मेरे नूर को बनाया, अपने नूर से मेरे नूर की तखलीक फरमाई और फिर उस नूरे मोहम्मदी से चार हिस्से डिवाइड हुए। कितने हिस्से? चार हिस्से। तीन हिस्सों में से तखलीक कायनात और सारी चीजें हुई, तहतु सरा अर्श जमीन सारा कुछ, और बाकी एक हिस्से से अल्लाह ने सारी मखलूकात को बनाया। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वन नज्मि इज़ा हवा मा दल्ला साहिबुकुम वमा गवा सदकल्लाहुल मौलानल अज़ीम। ये जो वर्ड नज्म है, हदीस अरबिक लैंग्वेज में इसके बहुत सारे मानी हैं। नज्म के एक मानी जो मामूर है, जो फेमस है, वो है किसी चीज का जड़ होना, किसी चीज की इब्तदा होना। सूरह नजम में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुजूर अलैहिस्सलाम को रेफर किया है वन नज्म कह के, रेफर किया है वन नज्म कह के, और अल्लाह का इज्न ये है बताना कि हर शय का वजूद और स्टार्टिंग पॉइंट, एवरीथिंग विच स्टार्ट्स, द स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ एवरीथिंग इज नज्म, एंड नज्म इज हुजूर अलैहिस्सलाम की जात। अब जैसा मैंने बयान किया था कि वही अव्वल और वही आखिर, वही अव्वल और वही आखिर, तुम ही अव्वल और तुम ही आखिर हो, तो इसको समझने के लिए एक एग्जाम्पल समझ लें कि आम की एक आप गुठली ले लें, आम की एक गुठली ले लें, उस गुठली को जमीन में गाड़ दें, माली जैसे गाड़ता है किसान, गाड़ दे उसको,
कुछ दिन के बाद उसमें से एक पौधा फूटेगा, गुठली फूटेगी, मट्टी के अंदर पौधा बाहर आएगा, उसकी देखभाल करें तो वो पौधा तब्दील होके एक छोटा सा फिर बड़ा सा पौधा बन जाएगा, और देखभाल करें एक पेड़ बन जाएगा, शाखें आ जाएंगी, और देखभाल करें शाखें फैलेंगी, और देखभाल करें फिर उसमें से फूल आएंगे, आम के फूल आएंगे, फिर वो तब्दील होके फल बनेंगे, फिर वो तब्दील होके आम बनेंगे, वो आम को आप तोड़ लें, आम को खा लें, एंड में क्या आपके हाथ में रहेगा, वही गुठली रहेगी। तो वही अव्वल और वही आखिर है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, गौस पाक का दामन, ख्वाजा गरीब नवाज का दामन, अपने पीर व मुर्शिद का दामन, या पीर व मुर्शिद अल मदद, या पीर व मुर्शिद अल मदद, या पीर व मुर्शिद अल मदद। अब जब ये बात समझ में आई कि हुजूर अलैहि सलाम की जात ही अव्वल वो आखिर है, और हर चीज का जुज और स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ क्रिएशन आका अलैहि सलाम की जात है, तो इससे पता चला कि हर चीज के फवायद, हर चीज की बेहतरी, हर चीज का कनेक्शन, हर चीज की रूहानियत, स्पिरिचुअल लाइफ, फिजिकल लाइफ इज कनेक्टेड विद दैट लाइफ, दैट क्रिएशन, जो आका अलैहि सलाम की जात है। हदीसे पाक में है, सही बुखारी में, आका अलैहि सलाम ने फरमाया कि अपने बच्चों के अंदर मेरी मोहब्बत डालो। क्यों कहा? वो इसलिए कि जब तुम अपनी औलाद के अंदर मेरी मोहब्बत डालोगे, मेरे कनेक्शन करोगे, वो मेरी जात के साथ कनेक्ट होंगे, और जब वो मेरी जात मुबारक के साथ कनेक्ट होंगे तो मेरी सुन्नत को वो अपनाएंगे, और जब वो मेरी सुन्नत को अपनाएंगे तो अल्लाह उनसे भी मोहब्बत करने लगेगा, क्योंकि जिस शय से मोहब्बत होती है उस मोहब्बत का कनेक्शन जितने भी शय से हो उससे भी मोहब्बत होती है। मैं मजनू का एक एग्जाम्पल हमेशा देता हूं, क्योंकि मजनू, लैला मजनू के एग्जाम्पल्स बहुत बहुत बुजुर्गान दीन ने दिया है, मौलाना रूम ने मसनवी में कसीर बार इसको बयान किया है। एग्जाम्पल के लिए एक आयत है, मजनू एक कुत्ते के पैर को चूम रहा था, लोगों ने पूछा कि क्या तू पागल हो गया है, कुत्ते के पैर को चूम रहा है। मजनू ने कहा कि मैं पागल नहीं, तुम पागल हो, तुम सारे पागल हो। उन्होंने कहा कि अच्छे बता क्यों चूम रहा है। उसने कहा कि मैं इस कुत्ते को इसलिए चूम रहा हूं, इसके पैर को, क्योंकि मैंने इसे कभी कभी लैला की गलियों में जाते हुए देखा है। सो जिस शय से मोहब्बत होती है उसके कनेक्टेड हर चीज से मोहब्बत होती है। मेरे घर में एक पेंटिंग है गुम्बदे खजरा का, मस्जिद नबवी का एक पेंटिंग है, 6 फुट बाय 4 फीट होगा, और दानिश रहीमी साहब हर दिन सुबह सुबह शाम को मैं गुम्बदे खजरा के नीचे जो पेंटिंग है उसको जाके बोसा देता हूँ, और मेरा जो बच्चा है याहिया वो 3 साल का है उसको भी कहता हूँ बोसा दे, तो वो भी मेरे पीछे पीछे आके बोसा देता है उसको। वो इसलिए क्योंकि उसके ट्रेनिंग दे रहे हैं, अभी तो वो छोटा है, मगर जैसे वो जात से कनेक्ट होगा वो फिर उससे मोहब्बत करेगा, जब वो बुलुगियत को आएगा उसकी मोहब्बत मच्योर होगी, और जैसे जैसे वो मच्योर होगा एक डायरेक्शन आप दे देंगे उसको उस मच्योरिटी की तरफ। ये बुनियादी चीज है कि अपने बच्चों में हुजूर अलैह सलाम की मोहब्बत डालें, महफिल मिलाद करें। जब आप महफिल मिलाद करेंगे, क्या आपको पता है कि फरिश्तों के नुजूल अभी हो है यहाँ पे? आप पूछिएगा क्या दलील है हजरत, हजरत क्या दलील है? तो दलील सही बुखारी की हदीस है, हदीस पाक में है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरे फरिश्तों में से,
اللہ کے فرشتوں میں سے ایک خصوصی ڈپارٹمنٹ آف فرشتہ ہے جو صرف زمین میں گشت کرتے رہتے ہیں, اور ان کے ہاتھ میں ایک سونے چاندی کا ایک پیڈ ہوتا ہے, اور وہ پیڈ وہ گشت کرتے رہتے ہیں, وہ محفل ذکر ڈھونڈتے رہتے ہیں. جہاں انہیں محفل ذکر مل جاتا ہے وہ آ کے زاکرین کے بیچ میں بیٹھ جاتے ہیں, اور پھر وہ ڈپارٹمنٹ کے سارے فرشتے وہ ایک دوسرے کے پر کو ایسے کنیکٹ کرتے ہوئے عرش تک چلے جاتے ہیں. اور جب محفل ذکر ہوتا رہتا ہے, اس ذکر میں سامنے سے کوئی جا رہا ہوگا, اس کا اس شخص کا منشا ذکر کی محفل میں آ کے بیٹھنے کا نہیں ہوگا, پھر بھی وہ دیکھتا ہے کہ ذکر کی محفل ہو رہی ہے, چلو جا کر بیٹھ جاتے ہیں تھوڑی دیر, وہ بیٹھ جاتا ہے. ذکر کی محفل ہو گئی, فرشتے پھر واپس جاتے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں. اب اللہ کو تو سب کچھ پتا ہے, مگر آپ لاڈ دیکھیں اللہ کا. اللہ پوچھتا ہے ان سے کہاں سے آ رہے ہو, تو وہ کہتے ہیں کہ باری تعالیٰ تیرے بندے کے ذکر کی محفل سے آ رہے ہیں. پھر اللہ پوچھتا ہے اچھا کیا انہوں نے مجھے دیکھا ہے؟ بولے باری تعالیٰ نہیں دیکھا انہوں نے تجھے. بولے اگر وہ دیکھ لیں تو کیا کریں گے؟ بولے باری تعالیٰ وہ سارے چیز چھوڑ کر تیری محبت میں مجنوں ہو جائیں گے, تیری محبت میں لگ جائیں گے, تیرے ذکر میں لگ جائیں گے. پھر اللہ رب العزت جواب دیتا ہے کہ جاؤ ان ساروں کے سارے گناہ معاف کر دو اور جنتیوں میں نام لکھ دو. صحیح بخاری کی حدیث ہے. پھر وہ کیونکہ وہ فرشتے ہیں, وہ پوچھیں گے باری تعالیٰ یہ ایک شخص آیا تھا, اینڈ میں آیا تھا, اس کی منشا یہ نہیں تھی کہ وہ محفل میں بیٹھے, وہ کہیں اور کے لیے آیا تھا اور بیٹھ گیا تھا, کیا اس کے لیے کیا حکم ہے؟ اللہ کہے گا کیونکہ وہ زاکرین کے لیے آئے تھے, وہ زاکرین کے ساتھ بیٹھ گیا اور میری توجہ اس وقت ہو رہی تھی اور وہ ذکر کی محفل تھی, اسے بھی بخش دو. دیکھیے صحبت کا نتیجہ اور اچھی صحبت کا نتیجہ, اللہ کے ذکر کا نتیجہ, محفل میلاد کا نتیجہ کیا ہے؟ ایک اور حدیث پاک میں, حدیث قدسی ہے یہ, آقا علیہ السلام نے پہلے گزرے ہوئے امتیوں میں سے ایک واقعہ سنایا, اور اس واقعے میں یہ تھا کہ ایک قاتل تھا اور اس نے کچھ 98 قتل کیے تھے, 98 مرڈرز کے بعد اس کے دل میں کچھ ہوا, تو وہ کوئی مولوی کے پاس پہنچ گیا اور کہنے لگا کہ میں نے اتنے گناہ کیے ہیں, کیا ابھی بھی کوئی چانس ہے بچ جانے کا؟ تو وہ مولوی صاحب تھے, وہ کیلکولیشن میں رہتے ہیں اوپر نیچے سارا. مولوی صاحب نے کہا کہ نہیں, تمہارا بچنے کا کوئی حشر نہیں ہے ابھی. اس نے بولا کہ میں تو ایسے ہی خراب ہوں معاملہ, تو اس نے مولوی صاحب کا بھی رگڑا کر دیا, 99 ہو گیا, 199 تھا, 100 ہو گیا معاملہ. پھر بھی اس کے دل میں ملال تھا. دیکھیں حدیث پاک ہے, آقا علیہ السلام یہ سٹوری بیان کر رہے ہیں پہلے اوائل دور میں. تو اس کو کوئی صوفی مل گئے, ان سے انہوں نے پوچھا, اس نے پوچھا کہ کیا ابھی بھی کوئی چانس ہے؟ صوفی صاحب نے کہا کہ ہاں ہے, تو گنہگار ہے, تو نے 100 قتل کیے ہیں, مگر ابھی بھی چانس ہے کہ تو بچ جائے گا, مگر یہاں نہیں. وہ فلاں فلاں جگہ, فلاں فلاں گاؤں میں ایک اللہ والوں کی بستی ہے, وہ سارے اللہ کے ذکر میں مگن ہیں, تو ان کی صحبت میں پہنچ جا, تو بچ جائے گا. تو وہ سفر کے لیے نکل گیا. سفر کے لیے نکلا ہی تھا, موت کے فرشتے آ گئے. موت کے فرشتوں میں دو ڈپارٹمنٹ تھا, ایک جنت والا تھا, ایک دوزخ والا تھا. دونوں میں تکرار چالو ہو گئی. دوزخ والا کہنے لگا یہ قاتل ہے, 99 قتل کیا ہے اس نے, یہ تو میرا حق ہے اس کے اوپر. جنت والا کہنے لگا کہ نہیں, اس کی نیت تھی معافی مانگنے کی اور یہ صحبت کی طرف جا رہا تھا, یہ جنتی ہے. دونوں میں تکرار ہو گئی.
بولے آپ سالو کیسے ہو؟ بولے ٹھیک ہے اللہ رب العزت نے تیسرا فرشتہ بھیجا انسان کی شکل میں اس وقت, اور تیسرے فرشتے نے کہا کہ ایک کام کرتے ہیں, دونوں کی بات سنی, ایک کام کرتے ہیں کہ ڈسٹینس جو ہے میجر کر لو. سمجھ لیجئے یہ گاؤں ہے جہاں وہ جا رہا تھا, یہاں سے اس نے سٹارٹ کیا تھا, یہاں پہ اس کی موت ہوئی ہے, ایکچوئل موت اس کی یہاں پہ ہوئی ہے. فرشتے نے کہا جو انسان کی شکل میں آیا تھا کہ اگر اس کا ڈسٹینس یہ گاؤں سے نزدیک ہو تو یہ جنتی ہے, اگر دور ہو تو یہ جہنمی ہے. اب یہ بتائیے اس کی موت کہاں پہ ہوئی ہے؟ یہاں پہ ہوئی ہے. گاؤں کہاں ہے؟ یہاں پہ ہے. سٹارٹ کہاں سے کیا تھا؟ یہاں سے کیا تھا. کتنا دوری ہے؟ بہت دوری ہے. وہ تو نزدیک اس چیز کے ہے, رائٹ. وہ جہنمی تھا ایکچوئل میں. جب بولے کیسے پتا چلے, بولے کیلکولیشن کرو, میجرمنٹ میں لگا دیا دونوں فرشتوں کو. جب وہ میجرمنٹ کر رہے تھے, اللہ رب العزت نے زمین کو حکم دیا, یہ والی زمین کہ تو سکڑ جا, اور وہ سکڑ گئی. اور جب میجر کیا تو یہ والا ڈسٹینس کم تھا اور یہ والا ڈسٹینس زیادہ نکلا, اور جنت والے فرشتے اس کو لے کے چلے گئے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ, نعرہ رسالت, یا رسول اللہ. تو بولنے کا مقصود ہے کہ صحبت بنائیں گھروں میں, اور سب سے اچھی صحبت وہ پہلی حدیث جو میں نے بیان کی, وہ آقا علیہ السلام کی محبت ڈالنا ہے. ریمبر, انگلش اسکول میں بھیجنا کوئی پرابلم نہیں ہے, انگلش اسکول میں بھیجیں, کیونکہ آپ ایک ایسی امت نہیں بنانا چاہتے ہیں جو صرف دنیاوی چیز کی طرف رہے, اور جب دینوی چیز کی طرف رہے, اور جب دنیاوی معاملہ آئے تو اسے سمجھ نہ ہو. انگلش اسکول میں ڈالیں, مگر آپ نے بیلنس کرنے کے لیے دن میں اتنا ہی ٹائم دینی تعلیم کے لیے دینا ہے. صرف سیٹرڈے سنڈے سے کام نہیں چلے گا. If he studied 6 hours in school every day, he's going to Christian school. میرے بچے Christian school میں جا رہے ہیں, تو وہ culture سیکھ رہا ہے. اب آپ نے اس کو balance کیسے کرنا ہے؟ تو آپ نے کم سے کم 2-3 گھنٹہ دن میں آپ نے دینوی تعلیم بھی دینی ہے. اور بچے کے اندر بہت مادہ ہے, ٹیچر صاحبہ بیٹھی ہیں یہاں پہ, بہت مادہ ہے, وہ absorb کریں گے, اور وہ کریں گے. آپ محنت جتنا ڈالیے گا اتنا وہ اسٹرانگ بنیں گے. تو انشاءاللہ مولد النبی کے اس بابرکت مہینے میں, اس بابرکت ساتھ میں, اپنے گھروں میں آپ مولد کی محفل منعقد کریں, چھوٹی چھوٹی محفل کریں. اپنے روزمرہ کی زندگی میں نمبر ون چیز, نمبر ٹو چیز, روزمرہ کی زندگی میں درود پاک کو کثرت کی کثرت کرنے. حضرت جابر سے روایت ہے, جو خادم میں خدمت میں رہتے تھے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں, رات کا وقت تھا, انہوں نے حضور علیہ السلام سے پوچھا کہ حضور میں جو عبادت کا وقت ہے 4 گھنٹہ 2 گھنٹہ 5 گھنٹہ وٹ ایور, اس میں سے میں 25% ایک تہائی, ایک چوتھائی حصہ آپ کے لیے درود و سلام کے لیے میں نے رکھا ہے. عورتیں سن لیں غور سے, ایک چوتھائی حصہ میری عبادت کا وقت میں نے درود و سلام کے لیے رکھا ہے. حضور علیہ السلام نے جواب دیا کہ اگر تو اس سے بڑھا لے تو تیرے لیے بہتر ہے. حضرت جابر نے سوچا, پھر انہوں نے جواب دیا کہ حضور میں درود و سلام کے لیے ہاف آف دا ٹائم رکھوں گا. حضور علیہ السلام نے جواب دیا کہ اگر تو اسے بڑھا لے تو تیرے لیے بہتر ہے. ریمبر, ہاف آف دا ٹائم آف پریئر ٹائمز ہی از جسٹ ڈیڈیکیٹنگ آن دس, نماز کے بعد. پھر انہوں نے کہا کہ میں نے 3/4 کر لیا. پھر حضور نے جواب دیا کہ اگر تو اس سے بڑھا لے تو تیرے لیے بہتر ہے. پھر انہوں نے جواب دیا کہ حضور میں پورا پریئر کا جو میرا ٹائم ہے بچا ہوا سارے آپ درود و سلام میں ڈینوٹ کرتا ہوں. درود پاک کے فضائل بہت ہیں, بہت کثرت سے ہیں. سب سے ایزی چیز ہے کہ آپ سمجھ لیں کہ اگر آپ دو دوست مل کے بیٹھ رہے ہیں بلڈنگ کے نیچے, دو دوست مل کے بیٹھ رہے ہیں,
दो दोस्त ने बात क्या करनी है, बिजनेस की तो बात हो गई, काम की बात हो गई, तो तीसरे लोगों तीसरे की बात करनी है आपने, हैं? और फिर आप वो बातचीत में एक माहौल बन जाएगा जब आप गीबत की तरफ चले जाएंगे। तो इबादत तो कुछ नहीं हुई, ज्यादा कुछ हुआ नहीं, और जो इबादत हुई वो भी आपको पता नहीं कि क्या कबूल हुई है कि नहीं। तो क्यों ना एक इजी नुस्खा रखें कि दुरूद व सलाम कर। और मैंने इजी नुस्खा जो समझा है वो ये, इसमें कोई कि आप एक अगर तस्बीह ले लें हाथ में, कोई रियाकारी नहीं है, ये रियाकारी से आप बचिएगा गीबत से। गीबत क्या है, गीबत क्या है? अकल इस्लाम ने फरमाया कि गीबत ये है कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाना। गोश्त खाने से आप रियाकारी के हिस्से से बच जाएंगे ना। इससे क्या होता है, रिमाइंडर होता है, रिमाइंडर। जैसे कैसे आप एक सोबत में बैठे हैं, मैं रिमाइंड कर रहा हूं आपको अल्लाह की तरफ आने के लिए, अकल इस्लाम की तरफ। क्यों ना कोई चीज आपके हाथ में रहे जो आपको रिमाइंड करे कि हाँ दुरूद व सलाम पढ़ना है। फिर आपके साथ जो बातचीत होगी वो आप फिर उससे हालत हो जाएगा, आप दुरूद व सलाम में कनेक्ट हो जाएगा वापस। आप ट्रैवल कर रहे हैं, ऑफिस में बैठे हैं, काम के बाद जब ऐसे बैठे हैं तो ले लें। हमारे घरों में, अब मैं औरतों को मुतवज्जे हूं, घरों में जब इबादत के बाद वक्त होता है, बुजुर्ग औरतें सुबह सुबह बैठती हैं, हो गया काम, मेरे दोस्तों के घरों में भी मैंने देखा है, फिर वो व्हाट्सएप पे कॉलिंग चालू हो जाता है, सबके कॉल्स आ रहे हैं, है ना। कॉल्स में तो ऐसा नहीं है कि कोई सही बुखारी की हदीस की तशरीह कर रहा है या कुरान की आयत बयान कर रहा है, किसी ने ट्रांसलेशन की कि हाँ मैंने आज अच्छी चीज सीखी, ऐसा तो बहुत कम होता है, मैंने तो सुना ही नहीं। तो जो इबादत की है आपने, हदीस पाक में है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत जो नमाज हम पढ़ते हैं वो उसका सवाब कितने को, एक दिहाई मिलता है। अगर सवाब को अगर आप डिवाइड कर ले दस हिस्से में, कितने को सिर्फ एक मिलता है, कितने को आधा मिलता है, और कितने को कुछ नहीं मिलता है नमाज में। तो कयामत के दिन ऐसी भी इबादत होगी कि जब आप खड़े होंगे अल्लाह के सामने कि मैंने बहुत नमाज पढ़ा था, बहुत हज किया था, और आपका प्लेट खाली होगा, ये भी हो सकता है। एक रिवायत में है वाकया में कि हज का मौसम था, बुजुर्ग को ख्वाब आया, ख्वाब में देखा उन्होंने कि दो फरिश्ते गुफ्तगू कर रहे हैं, हज का मौसम है। एक फरिश्ते ने दूसरे से पूछा कि कितनों के हज कबूल हुई इस साल, दूसरे फरिश्ते ने जवाब दिया सिर्फ एक की कबूल हुई, और जिसकी कबूल हुई है वो भी इस साल हज के लिए नहीं आया है। वो क्या हुआ? तो फला फला शहर में, फला फला कंट्री में, फला गांव में रहता है। ये जो बुजुर्ग जिनको ये ख्वाब हो रही थी वो जागे, वो जागे और उस सफर के लिए निकल गए, सफर के लिए निकल गए उस शख्स को ढूंढने के लिए जिसकी हज कबूल हुआ है। फला गांव में पहुंचे, पूछे कहां रहते हैं, उनके घर के सामने पहुंचे, नॉक किया, तो सारा मामला बयान किया। जब सारा मामला बयान किया तो वो हजरत हाजी साहब जिनकी जो हज भी नहीं किए हैं वो मुस्कुराने लगे। उन्होंने फिर वाकया बयान किया हाजी साहब। वाकया ये था कि उन्होंने कहा कि मैंने जिंदगी भर, मैं काश्तकार हूं, जिंदगी भर मैंने मेहनत करके हज के लिए पैसा जमा किया, और उसी वक्त मेरी बीवी जो है वो भी उम्मीद से थी, अब हज के लिए सफर के लिए जाने का वक्त आ गया और बीवी उम्मीद से थी, तो उसे गोश्त की खुशबू आई, वो भुने हुए गोश्त की जो पड़ोस में बन रहा था। जब खुशबू आई तो उसे एक तलब हुई कि मैं थोड़ा गोश्त खा लूं, मगर क्योंकि मेरे पास पैसा नहीं बचा था मैंने सोचा अब जाके मैं पड़ोसी से मांग लेता हूं। तो उन्होंने पड़ोसी के घर में नॉक किया, एक खातून ने दरवाजा खोला, उन्होंने सारा माजरा बयान किया कि मेरी बीवी एक्सपेक्टेड है, गोश्त थोड़ा दे दे, वो उसकी तलब हो रही है खाने की। औरत ने जवाब दिया कि हाँ गोश्त तो पक रहा है मगर वो मेरे लिए हलाल है, आपके लिए हराम है। उन्होंने पूछा ये कैसे, बोले मेरे घर में बच्चे हैं, मेरे चार दिन से फाका चल रहा है, आज सुबह मैं निकली तो मैंने
بازار میں ایک مرا ہوا جانور دیکھا. جب میں نے دیکھا کہ کوئی نہیں تھا تو اس جانور کا تھوڑا میں نے گوشت کھا لیا. آپ کو پتا ہے کہ شریعت میں اگر آپ کے پاس نہیں ہے آپ مرے ہوئے جانور کا انفیکٹ آپ خنزیر کا کھا سکتے ہیں. اگر آپ نہیں کھائیے گا آپ کو قاتل اگر کچھ ہو گیا تو قاتل کیس میں آپ کو ہوگا, آپ نے سوسائڈ کیا. تو ان کے لیے حلال تھا, وہ گوشت لا کے انہوں نے بنا لیا, فیملی کو کھلا دیا. تو یہ جو حاجی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ جب میں نے سارا واقعہ سنا میں اپنے گھر میں واپس آیا اور سارا جو پیسہ تھا حج کا وہ میں نے اس عورت کو دے دیا. سبحان اللہ. اسی لیے مولا نے میری حج قبول کر لی, ہے نا. تو دیکھ لیں کہ عبادت کون سی قبول ہوگی, یہ کسی کو کچھ نہیں پتا ہے, کسی کو نہیں پتا ہے, مگر ایک شے ہے, درود و سلام جو کبھی ریجیکٹ نہیں ہوتی ہے. اور اس کا ریزن کیا ہے؟ کیا ریزن ہے؟ ریزن یہ ہے کیونکہ یہ سنت الہی ہے, اللہ کی سنت ہے. کیسے؟ پڑھیں میرے ساتھ, اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. آپ نے کہا اللہم, کس سے التجا کر رہے ہیں آپ؟ اللہ سے کر رہے ہیں, اے اللہ یا اللہ, صلی اللہ, سلام بھیج, تو بھیج. بندہ اس کے لائق نہیں ہے, بندہ گنہگار ہے, غیبت کرتا ہے, فالتو چیز میں ہے, رزق کیا ہے پتہ نہیں, بہن کی غیبت, ساس کی غیبت, سارا کچھ چالو ہے. بندہ تو بنا ہی ہے گناہ کے لیے, مگر کیونکہ یہ ذات, اے محمدی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اتنی اعلیٰ ذات ہے کہ میں اس لائق نہیں, مولا تو بھیج, اللہم صلی اللہ ہمارے سردار کے اوپر جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, ان کی آل پر, ان کی اولاد پر اور ان کے صحابہ پر. تو کیا اللہ کی سنت کبھی ریجیکٹ ہو سکتی ہے؟ مخلوق کی سنت ہے نا, مخلوق قاصر ہے ہر چیز سے, مخلوق ناقص ہے, ہم اور آپ ناقص ہیں, مگر اللہ ہر چیز سے پاک ہے. اسی لیے درود پاک کبھی ریجیکٹ ہوتی ہی نہیں ہے, ہو ہی نہیں سکتی. تو اگر آپ جتنا درود بھیجیں گے ڈائریکٹ ریاکشن ہے, ایک درود میں 10 برکتیں, 10 رحمتیں, کتنی گناہ معاف ہوتی رہتی ہے, ہوتی رہتی ہے, ہوتی رہتی ہے. اسی لیے درود پاک پڑھنے والا کہاں سے کہاں چلے جاتا ہے, اس کے دل کو اللہ صحیح کر دیتا ہے, اس کے معاملات کو اللہ صحیح کر دیتا ہے, اس کی پریشانی ختم کر دیتا ہے, بیماری اٹھا لیتا ہے, گھروں میں رحمت آ جاتی ہے, گھروں میں برکت آ جاتی ہے. نیچے وہ زندگی اس نے آقا علیہ السلام کی مولد کے لیے کر دی. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ شوکت بھائی کے وسیلے سے ساری بات چیت ہوئی, اللہ تعالی ہمیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ اس بابرکت مہینے کے وسیلے سے ہمارے عمل میں, ایمان میں خیر برکت عطا فرمائے, حضور کے لیے جینے اور مر جانے کی توفیق دے, آمین, کی محبت کرنے کی توفیق دے, آمین, اور مولید کو رج رج کے منانے کی توفیق, آمین, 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 آمین بجاہ سید المرسلین.